ویلیورسٹی کے پروگرام کیسے میں خوش آمدید. میں ہوں آپ کا میزبان شارق علی. آج کے ہمارے پروگرام کا موضوع ہے تنقیدی سوچ کیسے. تنقیدی سوچ زندگی کے مسائل کے حل میں بے حد مددگار ہے. اس سے مراد ہے معلومات کا بغور معائنہ اور تجزیہ کرنا. ہو سکتا ہے یہ معلومات ہمیں اپنے مشاہدے، تجربے یا کسی رابطے کی صورت میں حاصل ہوئی ہو. اہم بات یہ ہے کہ ہم معلومات کو منوئن تسلیم کرنے کے بجائے اس پر تنقیدی نظر ڈال سکیں، اس معلومات کے حوالے سے جائز اور مناسب سوالات اٹھا سکیں. سائنس، ریاضی، تاریخ، معیشت اور فلسفہ تنقیدی سوچ کے بغیر ممکن ہی نہیں تھے، اور کسی سماج کی مستقبل میں ترقی کے لیے اس سوچ کا ہونا بے حد ضروری ہے. چاہے آپ والدین ہوں یا استاد، اپنے طالب علموں، اپنے بچوں کو تنقیدی سوچ دینا آپ کی ذمہ داری ہے. بچے اپنے مشاہدے کے حوالے سے اکثر اپنے سوالات کا آغاز کیوں سے کرتے ہیں. ایسے ہر سوال کا جواب تمہارا کیا خیال ہے سے شروع کرنے سے ہم ان میں تنقیدی سوچ پیدا کر سکتے ہیں. ہر مشاہدے کے بارے میں اپنی رائے قائم کرنے سے انہیں عملی زندگی میں بے حد مدد ملے گی. مشاہدات کا موازنہ کرنا یا ضدین تلاش کرنا نہ صرف دلچسپ ہے بلکہ فکر انگیز بھی. مثلاً کسی بچے کو اگر آپ ایک سیب اور ایک موسمی دیجئے اور ان سے کہیے کہ ان میں کیا بات مشترک ہے اور کیا مختلف، تو یہ بات ان کی ذہنی کشادگی میں مددگار ہوگی. بچے جب کہانی سنتے ہیں تو وہ کرداروں، ماحول، کہانی کے بنیادی پلاٹ اور چھوٹی چھوٹی جزیات کا مشاہدہ کرتے ہیں، اور دیگر سنی ہوئی کہانیوں سے اس کا موازنہ ان کے مشاہدے کو وسیع کرتا ہے. اگر بچوں سے کہا جائے کہ وہ سنی ہوئی کہانی اپنے الفاظ میں دوبارہ سنائیں اور ان سے کچھ ایسے سوال کیے جائیں جن کا جواب اس کہانی میں موجود نہیں، تو اس طرح ان کا ذہن سوچنے پر مجبور ہوگا. پھر اگر کہانی اور اس کے کرداروں کے بارے میں خود ان کی رائے معلوم کی جائے تو وہ اپنے انفرادی خیال کے اظہار سے تنقیدی سوچ حاصل کریں گے. ہو سکتا ہے وہ اس کہانی کا موازنہ اپنی زندگی سے کریں. ہو سکتا ہے وہ پرانی معلومات کو نئے انداز سے عملی طور پر استعمال کر سکیں. اپنے بچوں اور اپنے طلباء کے ساتھ مل جل کر کسی مسئلے کا حل تلاش کرنا یا مختلف صورتحال کا موازنہ کرنا، بہتر سے بہتر نتیجے تک پہنچنے کی کوشش کرنا نہ صرف ان میں بلکہ آپ میں بھی تنقیدی سوچ بیدار کرتا ہے. ایسی کہانیاں جن کا کوئی انجام نہ ہو یا بہت سے انجام ممکن ہوں، پڑھنے والے طالب علم یا بچے کی تخلیقی صلاحیت پر مثبت طور پر اثر انداز ہوتا ہے. انسانی تاریخ میں تنقیدی سوچ پیدا کرنے والا سب سے پہلا شخص سقراط تھا. اس کا راستہ دانشمندانہ سوالات کا راستہ تھا. اس کے سوالات سوچنے والے ذہن کو دو مختلف سمتوں، بلکہ بعض اوقات کئی مختلف سمتوں میں لے جاتے، اور پھر انہیں ان راستوں پر چل کر خود اپنے لیے جواب تلاش کرنا پڑتا تھا. ہم بھی اپنے طالب علموں اور بچوں کو تنقیدی سوچ سکھانے کے لیے یہ طریقہ کار استعمال کر سکتے ہیں. کسی تنازع کا فکری تجزیہ تنقیدی سوچ کو بیدار کرتا ہے. سب سے پہلا مرحلہ ہے اس تنازع کو پہچاننا، اس کی صاف ستھری وضاحت کرنا، جسے ہم فلسفے کی زبان میں پریمس کہتے ہیں، یا وہ بیانیاں جس پر ہمیں بحث کرنی ہے. پھر ہم اس تنازع اور مسئلے کے دونوں پہلوؤں پر دیانتدارانہ غور و فکر کرتے ہیں، دونوں نقطۂ نظر پر دلائل کا بغور مطالعہ کرتے ہیں، بیانیے اور متبادل بیانیے پر
اپنی توجہ کو بغیر کسی تعصب اور بغیر کسی بیرونی دباؤ کے منصفانہ انداز سے جانچتے ہیں۔ مباحثے کے دوران جو معلومات ہمیں فراہم کی گئی ہے اس کے معتبر ہونے کو یقینی بناتے ہیں۔ کیا ہم معلومات کے منبع یا سورس کی نشاندہی کر سکتے ہیں؟ کیا وہ منبع قابل احترام ہے؟ کیا اسے اس رائے زنی کے حوالے سے اس موضوع پر مہارت حاصل ہے؟ کیا اس موضوع پر تمام ماہرین کوئی مشترکہ رائے رکھتے ہیں یا نہیں؟ ایک بات جو تنقیدی سوچ کے لیے بے حد ضروری ہے کہ ہمیں یہ صلاحیت ہونی چاہیے کہ ہم رائے، فیصلے اور حقائق میں تمیز کر سکیں، کیونکہ یہ بات بہت عام ہے کہ زندگی میں بہت سے لوگ رائے زنی اور ذاتی فیصلے صادر کرنے کو حقائق بنا کر ہمارے سامنے پیش کرتے ہیں، اور یہ ہماری تنقیدی سوچ ہی سے ممکن ہے کہ ہم اس بیرونی دباؤ کا مقابلہ کر سکیں اور اپنی زندگی میں درست فیصلوں کی طرف بڑھ سکیں۔ اب آپ سے اجازت چاہوں گا، اپنا خیال رکھیے گا۔ ویلیو ورسٹی، شارق علی۔